अस्सलाम वालेकुम। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को बहुत ज़्यादा पसंद भी करते होंगे। तो जल्दी से अपने हेडफोन्स लगा लीजिए क्योंकि आज आप लोगों के लिए बहुत डरावनी कहानी लेकर आई हूँ। सिलसिला शुरू करते हैं आज की खौफनाक कहानियों का। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। आज की पहली खौफनाक कहानी आयशा शेयर कर रही हैं। आयशा कहती हैं, आज आपके साथ अपनी जिंदगी की खौफनाक तरीन कहानी शेयर करूंगी। हम लोग सक्खर के रहने वाले हैं। आज से 16 साल पुरानी बात है। मुझे पढ़ाई का बहुत ज़्यादा शौक था और मैंने कराची एक यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया। अब मुझे वहाँ पर रहने के लिए एक हॉस्टल की ज़रूरत थी। यूनिवर्सिटी का जो हॉस्टल था वहाँ पर मैंने खुद ही एडमिशन नहीं लिया क्योंकि मैंने सुना था कि वहाँ पर जो नई आने वाली लड़कियाँ होती हैं, वहाँ के जो सीनियर लड़कियाँ और बैचेस हैं, वो उनको वहाँ पर रहने नहीं देते। बहुत सी लड़कियों ने मुझे उस हॉस्टल के बारे में बहुत अजीब सी बातें बताई। यहाँ तक कि कुछ लड़कियाँ ये भी कहती थीं कि वो हॉस्टल आसिफ ज़दा भी है। इस खौफ से मैंने तो कहा कि मुझे यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में नहीं रहना। फिर वहाँ पर एक प्राइवेट हॉस्टल था। मेरी कुछ सहेलियाँ कराची से भी थीं, तो उन लोगों ने कहा कि यहाँ पर एक प्राइवेट हॉस्टल है, अगर तुम चाहो तो तुम वहाँ पर भी एडमिशन ले सकती हो। लेकिन बाद में सबने समझाया कि नहीं, पराए शहर में जाना है तो तुम्हें यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में ही एडमिशन लेना होगा। बिलाखिर ना चाहते हुए भी उस यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में मुझे एडमिशन लेना पड़ गया और वहाँ पर एक कमरे में मेरा भी एडमिशन हो गया। मेरी रूममेट भी एक लड़की थी। मैंने वहाँ पर रहना शुरू कर दिया। हॉस्टल बहुत बड़ा था। सुनने में आया था कि हॉस्टल का एक पुराना हिस्सा भी है। तभी जब हम लोग उस पुराने हिस्से की तरफ गए तो देखकर हैरान हो गए। कराची की इस गुंजान आबादी में एक पुराना और वीरान हॉस्टल था। उसे देखकर ऐसे लग रहा था कि जैसे वो कभी आबाद हुआ ही नहीं था। उसकी पुरानी खिड़कियां थीं, दीवारों से जगह जगह से प्लास्टर झड़ा हुआ था और हर कोने में एक पुरस्कार खामोशी छाई हुई थी। हॉस्टल के सहन में एक बहुत बड़ा बरगद का दरख्त था। मैंने पहली बार बरगद का वो दरख्त देखा था जिसकी शाखें, जिसकी जड़ें जमीन में दूर दूर तक फैली हुई थी। वो दरख्त बहुत ज्यादा गहराई वाला था। ऐसे लग रहा था कि जैसे वो दरख्त अपने अंदर बहुत से राज छुपाकर खड़ा हो। चाहकर भी कोई उस दरख्त के पास नहीं जा सकता था। उसके आसपास जिस तरह से कोई बाड़ लगाई गई थी, ऐसे लगता था जैसे दरख्त के नीचे वाले हिस्से को पूरी तरह से कवर करने की कोशिश की गई हो। मैंने जब वो जगह देखी मैं बहुत हैरान हुई। ऐसा क्यों? इस जगह को क्यों कवर किया गया है? भला यहाँ पर ऐसा क्या है? मैं अपने आप को रोक नहीं सकी। जैसे मैं थोड़ी सी आगे गई, उस बाड़ को हटाकर देखने की कोशिश करने लगी तो मुझे वहां पर ऐसे महसूस हुआ जिस तरह से कोई मिट्टी की कब्र है। हाँ, मैंने अपनी आंखों से वहां पर मिट्टी की एक कब्र देखी। मैं बहुत ज्यादा डर गई। ये क्या? ये तो कोई कब्र है। हॉस्टल में कब्र? ये कैसे मुमकिन है? लग तो बिल्कुल कब्र जैसी ही रही है। मैं बहुत डर गई और तेजी से भागते हुए वहां से वापस आ गई। मुझे बहुत डर लग रहा था। मैंने अपनी रूममेट को आकर बताया, क्या तुम जानती हो हॉस्टल की जो पुरानी बिल्डिंग है वहां पर मैंने एक दरख्त के नीचे कब्र को देखा। वो कहने लगी वहां पर मत जाना। सभी लड़कियां कहती हैं कि वहां पर बिल्कुल भी नहीं जाना। सुनने में आया है कि वो दरख्त आसिफ ज़दा है और उस दरख्त के पास कोई नहीं जानता कि वो कब्र है या क्या चीज है, लेकिन वहां से रात को रोने की आवाजें आती हैं। और ये सारी बातें मुझे यहाँ की लड़कियों ने ही बताई हैं। मैंने पूछा कौन सी लड़कियों ने, तो वही कहने लगी सीनियर बैच की लड़कियों ने। तो मैंने कहा कि तुम मानो या ना मानो, वो लड़कियां हमसे झूठ बोलती हैं ताकि हम लोग उस तरफ ना जा सके, क्योंकि मैंने दिन के वक्त उस तरफ बहुत सी लड़कियों को जाते हुए भी देखा है। हाँ, ये अलग बात है कि शायद वो हमसे झूठ बोल रही हो। तभी मेरी रूममेट ने कोई जवाब नहीं दिया। इसी तरह से वक्त गुजरता गया, लेकिन शाम होते ही पूरे हॉस्टल में एक अजीब सी वीरानियत छा जाती थी। ऐसे लगता था
ہاسٹل میں کوئی لڑکی موجود ہی نہیں ہوتی. دن بھر اتنا شور شرابہ اور مغرب کے بعد ایسے سناٹا جیسے یہاں پر میرے سوا کوئی لڑکی نہیں ہے. کبھی کبھی تو مجھے اپنے دل کی دھڑکن، اپنے قدموں کی آہٹ بہت زیادہ اونچی سنائی دیتی. میں نے اپنی روم میٹ رابعہ سے کہا، رابعہ کیا شام ہوتے سبھی لڑکیاں یہاں سے کہیں چلی جاتی ہیں؟ دیکھو نا ہاسٹل میں کوئی آواز بھی نہیں ہے. تو رابعہ کہنے لگی، تمہیں بتایا ہے نا کہ ہاسٹل کی لڑکیاں، سبھی لڑکیاں اس پرانی بلڈنگ سے بہت ڈرتی ہیں. کہتے ہیں کہ وہاں سے کچھ آوازیں آتی ہیں، شاید اسی لیے کوئی لڑکی باہر نہ نکلتی ہو. عائشہ پھر باہر نکل گئی اور کہنے لگی، میں ابھی آتی ہوں. رابعہ کہنے لگی، رات کے اس ٹائم اس جگہ کی طرف مت جانا، دیکھو سب منع کرتے ہیں، کوئی تو بات ہوگی نا. ہاں میں نہیں جاؤں گی. لیکن عائشہ کہتی ہے، میں پھر بھی باہر نکل گئی اور اس طرف بڑھنے لگی. میں چاہ کر بھی اپنے قدموں کو روک ہی نہیں پا رہی تھی. میرے اندر ایک عجیب سا تجسس جاگ گیا کہ کیوں ہاسٹل میں اتنی خاموشی آخر کیوں ہو جاتی ہے؟ شام کے بعد تو کوئی لڑکی کہیں دکھائی بھی نہیں دے رہی. میں کمرے سے باہر نکلی، میں نے چاروں طرف دیکھا، کہیں کوئی لڑکی نہیں تھی. میں نے گراؤنڈ میں دیکھا، گراؤنڈ میں بھی کوئی لڑکی نہیں تھی. دن بھر جہاں شور شرابہ تھا اب کوئی نہیں تھا. تبھی میں اس پرانی بلڈنگ کی طرف جانے لگی. اس سائڈ پر برآمدے میں ایک پیلے رنگ کی لائٹ جل رہی تھی جس کی روشنی اس پورے صحن میں بکھری ہوئی تھی. یہاں تک کہ اس پرانے برگد کے پیڑ کی طرف بھی وہ روشنی جا رہی تھی. میں اس کی طرف بڑھنے لگی. جو ہی میں اس کی طرف جا رہی تھی مجھے اپنے پیچھے سے قدموں کی آہٹ محسوس ہوئی. ایسا لگا میرے پیچھے بھی کوئی چل رہا ہے. تبھی میں نے کہا، رابعہ تم ہو؟ میں نے پلٹ کر دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا. یہ کیا؟ ابھی تو ایسے لگ رہا تھا جیسے میرے پیچھے کوئی ہے، لیکن اب کوئی بھی نہیں ہے. میں پھر چلنے لگی. پھر مجھے ایسا لگا کہ جس طرح سے کوئی میرے پیچھے چل رہا ہے اس کے قدم بہت تیز تھے. میں نے پھر پلٹ کر دیکھا اور پوچھا، کون ہے وہاں پر؟ دیکھو رابعہ مجھے تنگ مت کرو، اگر تم ہو تو سامنے آ جاؤ، مجھے پتا ہے یہ تم ہی ہو. مجھے لگا کہ شاید میرے پیچھے آنے کے بعد وہ دوبارہ سے دیوار کے پیچھے باہر آ جاؤ اور مجھے تنگ بالکل بھی مت کرو. میں ابھی بھی یہی سمجھ رہی تھی کہ وہ رابعہ ہے. تبھی میں بھاگتی ہوئی دیوار کے پاس گئی، جھانک کر دیکھا وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا. ارے یہ کیا، یہاں تو کوئی بھی نہیں ہے. تو یہ قدموں کی آہٹ کس کی ہے؟ شاید میں بہت زیادہ وہم کر رہی ہوں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. میں پھر سے اس سڑک کی جانب بڑھنے لگی جہاں سے وہ سب باتیں منسوخ تھیں کہ وہاں پر کوئی ہوتا ہے. جب میں سڑک کی طرف بڑھ رہی تھی میں نے درخت کے قریب دیکھا جیسے آگ جل رہی ہے. وہاں پر درخت کے بالکل نیچے ایسے لگ رہا تھا کوئی آگ جلا کر بیٹھا ہے. مجھے دور سے جیسے ایک وجود بھی نظر آیا. میں ڈر گئی کہ یہاں پر کون ہوگا، یہ جگہ تو خالی ہے. میری ہمت نہیں ہوئی آگے جانے کی. میں واپس پلٹنے لگی تو مجھے ایک خوفناک کہکا سنائی دیا. وہ کہکا ایک عورت کا تھا. میں نے پلٹ کر پیچھے دیکھا تو درخت کے نیچے جو آگ جل رہی تھی اور کوئی آگ جلا کر بیٹھا تھا وہاں کوئی بھی نہیں تھا. وہاں پر بالکل اندھیرا تھا. ابھی تو یہاں پر آگ جل رہی تھی. لگتا ہے یہ باتیں سچ ہے. میں ڈر کے مارے فوراً بھاگی اور اندر کمرے میں آ گئی. رابعہ کہنے لگی، کہاں سے آئی ہو؟ اتنی ڈری ہوئی کیوں ہو؟ میں نے اسے کہا کہ نہیں میں باتھ روم میں تھی، بس ویسے ہی اکیلی تھی، ڈر گئی. تبھی جا کر بستر پر لیٹ گئی. ہمارے کمرے کی کھڑکی کھلی ہوئی تھی تاکہ باہر سے ٹھنڈی ہوا اندر آ سکے. پنکھا بھی چل رہا تھا. رات کا پچھلا پہر ہوا تو پنکھا بند ہو گیا. ایسے لگا شاید پورے ہاسٹل میں لائٹ چلی گئی ہے. باہر جلنے والی روشنیاں بھی بجھ گئی تھیں. میری آنکھ کھل گئی. میں نے اٹھ کر سوئچ بورڈ کو چیک کرنا چاہا. بٹن آن تھے لیکن پنکھا بند تھا. میں بستر پر آ کر لیٹ گئی. رابعہ تو گہری نیند میں سوئی ہوئی تھی. تبھی میرے کانوں کے ساتھ کسی کی سسکیوں کی آواز ٹکرائی. ایسے لگ رہا تھا کہ جس طرح سے کوئی عورت رو رہی ہے. میں نے اپنے کانوں سے کسی عورت کے رونے کی آواز سنی اور یہ جھوٹ نہیں تھا. کسی کے رونے کی آواز، یہ کیسی آواز ہے؟ تبھی فوراً سے میں کمرے کی کھڑکی کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی اور باہر جھانک کر دیکھنے لگی. ہمارے کمرے کی کھڑکی سے بھی وہ درخت دکھائی دیتا تھا کیونکہ وہ ہاسٹل کا پچھلا حصہ ہی تھا. وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا. مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا. ساری لڑکیاں ٹھیک کہتی تھیں، رونے کی آوازیں اسی طرف سے آتی ہیں.
میں نے ڈر کے کھڑکی بھی بند کر دی اور آ کر بستر پر لیٹ گئی۔ آنکھیں بند کر کے سونے کی کوشش کرنے لگی۔ سسکیاں مسلسل گونج رہی تھیں، کبھی دور ہو جاتی، کبھی پاس آ جاتی، اور ایسے ہی لگ رہا تھا کہ جس طرح سے کوئی رو رہا ہے، اور ہوا کی لہروں میں کبھی اس کی آواز قریب آ جاتی ہے تو کبھی بہت دور۔ پھر میں اپنے دل کو تسلی دینے لگی کہ شاید یہ بلی کی آواز ہو، کیونکہ میں نے دن کے ٹائم ہاسٹل میں کچھ بلیاں بھی دیکھی تھیں جو ہاسٹل کی ان پرانی دیواروں پر بیٹھی ہوئی تھیں، شاید وہ ہوں گی۔ انہی سوچوں میں گم میری آنکھ لگ گئی۔ نہ جانے کس وقت لائٹ آئی۔ صبح جب ہوئی تو رابعہ نے مجھے جگایا اور کہنے لگی یونیورسٹی نہیں جاؤ گی؟ میں نے کہا کہ ہاں بالکل جاؤں گی۔ اٹھی فریش ہوئی یونیورسٹی چلی گئی۔ میں نے رابعہ کو رات والی ساری باتیں بتائیں۔ وہ کہنے لگی تمہیں منع کیا ہے کہ اس طرف مت جایا کرو، تم کیوں نہیں رکتی ہو؟ لیکن بس میں اپنے کنٹرول میں ہی نہیں تھی، نہ چاہتے ہوئے بھی میں اس طرف جانے لگی۔ میں نے کچھ دن اپنے آپ کو بہت سنبھالا۔ ہاسٹل میں ہم لوگوں کا جو سینئر بیچ تھا ان کو چھٹیاں ہو گئی تھیں 15 دن کی۔ بہت سی لڑکیاں ہاسٹل سے جا چکی تھیں۔ ہر رات اکثر رونے کی آوازیں گونجتی تھیں۔ اس دوران بھی بہت سی لڑکیوں نے بہت سی باتیں بتائیں کہ ہاسٹل کا جو پچھلا حصہ ہے جہاں پر وہ برگد کا پرانا درخت ہے وہاں سے رونے کی آوازیں آتی ہیں، جبکہ میں بھی وہ سب سن چکی تھی۔ پھر ایک رات جب ہاسٹل میں صرف چند لڑکیاں باقی تھیں، ہر طرف خوف کا عالم طاری تھا، ہوا بھی رکی ہوئی تھی اور ایک عجیب سی گہری خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ اس پر ہاسٹل سے رونے کی آوازیں مزید تیز ہو گئیں۔ اچانک ان میں ایک عجیب سا خوف تھا۔ میں نے ہمت کی اور اس بار پھر کھڑکی پر باہر جھانک کر دیکھنے لگی۔ جو منظر میں نے اس رات دیکھا اس نے میرے رونگٹے کھڑے کر دیے۔ برگد کے درخت کے نیچے اس کچی قبر کے پاس ایک سیاہ سایہ نمودار ہوا۔ ایسے لگ رہا تھا کہ وہ کوئی عورت ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس سائے نے ایک وجود لے لیا۔ وہ ایک عورت تھی جس کے بکھرے ہوئے بال تھے، آنکھوں سے انگارے دہک رہے تھے اور اس کا چہرہ خوف سے خوفناک حد تک بگڑا ہوا تھا۔ میں نے بامشکل اپنی چیخ کو روکا اور پیچھے ہٹ گئی۔ میری سانس میرے حلق میں اٹک گئی تھی۔ میں نے فوراً سے رابعہ کو جگایا، رابعہ جاگو، دیکھو وہاں پر کیا ہے۔ رابعہ بھاگی میرے ساتھ آئی۔ اس نے بھی وہ ہولناک منظر دیکھا۔ وہ عورت جو تھی اتنی بھیانک تھی اور وہ عجیب و غریب طرح سے اس کچی قبر کے ارد گرد گھوم رہی تھی، کبھی ہنستی، کبھی روتی، کبھی عجیب و غریب آوازیں نکالتی۔ اس کی موجودگی بہت بھیانک تھی۔ فضا میں عجیب سی ٹھنڈ سی بڑھنے لگی اور ایک عجیب سی بدبو پوری فضا میں پھیل گئی۔ میں بہت زیادہ ڈر گئی کہ یہ کیا ہے۔ رابعہ کہنے لگی کھڑکی بند کر دو، اگر اسے ہمارا پتہ چل گیا تو ہمیں جان سے مار دے گی۔ تبھی ہم لوگوں نے ڈر کے کھڑکی بند کر دی اور آ کر بستر پر بیٹھ کر خوف بھری نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگی۔ پوری رات ہم لوگوں نے جاگ کر گزاری۔ اگلی صبح چھٹی تھی۔ ہم لوگوں نے ہاسٹل کی وارڈن کو ساری بات بتائی تو وہ یہ کہنے لگی کہ تم سب لڑکیوں کو منع کیا کہ ہاسٹل کی پرانی بلڈنگ کی طرف مت جایا کرو، تم لوگ کیوں جاتی ہو ادھر؟ وہاں پر ایسا کچھ بھی نہیں ہے، لیکن پھر بھی منع کیا گیا ہے، وہاں پر دوبارہ نہیں جانا۔ وہاں پر کچھ اثرات ہیں جس کی وجہ سے وہ بلڈنگ خالی ہو چکی ہے اور یہ نئی بلڈنگ بنائی گئی ہے تاکہ آپ لوگ وہاں پر نہ جائیں، لیکن آپ لوگ ان باتوں کو سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ وہ ہمیں ڈانٹنے لگی۔ ہم نے ہاسٹل کی باقی لڑکیوں کو بھی ساری باتیں بتائیں۔ جس رات اس عورت نے، اس بھیانک چہرے والی مخلوق نے قبر کے آس پاس چکر لگائے تھے، اس کے بعد وہ اس درخت تک محدود نہیں رہی بلکہ ہاسٹل کے حصے میں نئی بلڈنگ کی طرف بھی آنے لگی۔ بالکل رات کے پچھلے پہر میں جب ہم ساری لڑکیاں کمروں میں ہوتی تھی، باہر کے برآمدے خالی ہوتے تھے، ہاسٹل ویران ہوتا تھا، تب کسی کے قدموں کی آہٹ محسوس ہوتی تھی۔ ایسے لگتا تھا کہ کوئی بہت آرام آرام سے گھسیٹ گھسیٹ کر پاؤں ہاسٹل میں چل رہا ہے۔ یہاں تک کہ بہت سی لڑکیوں کے کمروں پر دستک بھی ہوئی۔ ہمارے کمرے کے باہر سے بھی کسی کے چلنے کی اور مدھم سی سرگوشیوں کی آوازیں گونجنے لگیں۔ ایسے لگتا تھا کہ جس طرح سے باہر کچھ لڑکیاں آپس میں باتیں کر رہی ہیں، جبکہ کوئی بھی لڑکی رات کے اس پہر میں وہاں پر نہیں ہوتی تھی۔ لڑکیوں میں خوف بڑھنے لگ گیا۔
देखते ही देखते हॉस्टल से सभी लड़कियां जाने लगी। अब हॉस्टल में चंद लड़कियां रह गई। इतना बड़ा हॉस्टल और हम चंद लड़कियां। राबिया ने भी कहा कि मैंने भी इस हॉस्टल में नहीं रहना। मैंने घर वालों से बात करके एक प्राइवेट हॉस्टल में एडमिशन ले लिया है। मैं तो यहाँ पर नहीं रह सकती, मुझे खौफ आता है। तुम जानती हो, कुछ दिनों से मुझे डरावने ख्वाब भी आ रहे हैं। तो मेरे घर वालों ने कहा है कि हम इस हॉस्टल में नहीं रहेंगे। मेरे अब्बू भी मुझे मिलने के लिए आए। मैंने अब्बू को सारी बातें बताई। अब्बू ने हॉस्टल के एडमिन से भी बात की। उनका ये कहना था कि बच्चियाँ झूठ बोल रही हैं, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर पुरानी बिल्डिंग इसलिए छोड़ दी गई है क्योंकि उसकी इमारत बहुत खस्ता हो चुकी है। वहाँ पर अब लड़कियों के रहने का हाल नहीं है। छत बहुत कमज़ोर हो गए हैं, आंधी तूफान से गिरने का डर था, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर नई बिल्डिंग बनाई है। लेकिन लड़कियों ने बहुत सी गलत बातें और अफवाहें फैलाई हुई हैं। हमारे हॉस्टल में ऐसा कुछ भी नहीं है। जबकि जब अब्बू वहाँ से जाने लगे तो अब्बू ने चौकीदार से पूछा, तो चौकीदार ने कहा कि लड़कियां झूठ नहीं बोल रही, सच कह रही हैं। इस हॉस्टल में एक पुरस्कार मखलूक का बसेरा है जो उस पुराने बरगद के दरख्त के ऊपर रहती है। वहां पर एक पुरस्कार कब्रनुमा ढेरी भी है। कुछ लोग कहते हैं कि वो कब्र है, कुछ लोग कहते हैं कि बस वो मिट्टी की एक ढेरी है। ये कोई भी नहीं जानता कि वो क्या है, और वो आज से नहीं है, वो बहुत अरसा पहले से है। यहाँ तक कि मैंने ये भी सुना है कि इस हॉस्टल में, पुरानी बिल्डिंग में, एक दो लड़कियों ने खुदकुशी भी की है। कमरों में उनकी लाशें मिली थीं, जिनके कमरे बिल्कुल उस बरगद के पेड़ के सामने बनते हैं। वो दो लड़कियां पुरस्कार तौर पर मारी गई या खुदकुशी कर ली उन्होंने, कोई नहीं जानता। अब्बू ने जब ये बातें सुनी तो अब्बू ने मुझे फौरन से बुलाया और कहा कि मेरे साथ चलो, मैं तुम्हारे हॉस्टल का बंदोबस्त कहीं और करवा दूंगा। अब्बू मुझे साथ ले गए। उसके बाद तकरीबन 15 दिन के अंदर अंदर एक और हॉस्टल में मेरा एडमिशन हो गया, और देखते ही देखते उस हॉस्टल से सभी लड़कियां जाने लगीं और हॉस्टल एक बार फिर खाली हो गया। वो पुराना हॉस्टल आज भी वही मौजूद है, वीरान और पुरसरार। आज भी रात के सन्नाटे में उस बरगद के नीचे, उस कच्ची पुरसरार कब्र के पास से खौफनाक आवाजें सुनाई देती हैं। कहते हैं कि लोगों में आज भी खौफ है। लोग आज भी उस हॉस्टल को खौफ की अलामत मानते हैं। अल्लाह का शुक्र है कि मैंने उस हॉस्टल को छोड़ दिया, वरना पता नहीं अगर मेरे घर वाले ना बात मानते और मुझे वहीं पर रहना पड़ता तो क्या हो जाता। ये मेरी जिंदगी की एक ऐसी खौफनाक कहानी है जिसे मैं कभी भी नहीं भूल सकती। मैंने अपनी डिग्री कंप्लीट की एक प्राइवेट हॉस्टल में रहकर, और उसके बाद मैं वापस सखर आ गई। ये मेरी जिंदगी की एक कहानी थी। बहुत शुक्रिया आयशा आपका। जैसे बहुत से लोगों के साथ ऐसे मामला होते हैं, मैंने बहुत सी पहले भी ऐसी स्टोरीज आपके साथ शेयर की हैं जिनमें हॉस्टल की पुरसरार कहानियां होती हैं। ज़रूरी नहीं कि हर हॉस्टल ही आसिफ ज़दा हो। कुछ हॉस्टल ऐसे हैं जो शायद बनाए ऐसी जगहों पर जाते हैं, क्योंकि बाज़ औक़ात पुराने ज़माने में भी लोग ऐसी जगहों पर इमारतें बना लिया करते थे जहाँ पर कब्रिस्तानों पर बिल्डिंग्स बन जाती थी। शायद वो भी उनमें से ही एक हॉस्टल हो जो किसी कब्रिस्तान की जगह पर बन गया हो, जिसकी वजह से वहां पर वो असरात हों। लेकिन इस बारे में कोई नहीं जानता। जब भी किसी के साथ कोई ऐसे मामलात हों, एक तो ऐसी जगहों के ताक़ुब में बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए जहाँ से ये बातें मंसूब हों कि वहाँ पर असरात हैं। फिर अगर इंसान ऐसी जगहों पर जाने की कोशिश करे तो फिर उनके साथ मामलात बढ़ जाते हैं। अपनी ज़िंदगी को कभी भी ऐसे खतरों में नहीं डालना चाहिए, क्योंकि ज़िंदगी एक बहुत खूबसूरत सरमाया है और हमेशा ऐसी चीज़ों से दूर ही रहें। ये थी आज की खौफनाक कहानी। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी। आप लोग अपना फीडबैक दिया करें। मैं आपके कमेंट्स बिल्कुल पढ़ती हूँ और रिप्लाई भी करने की पूरी कोशिश करती हूँ। आप लोग अपना फीडबैक दें, अच्छे अच्छे कमेंट्स करें। आपको आज की खौफनाक कहानी कैसी लगी? इंशाल्लाह ताला इसी तरह से मैं हॉरर स्टोरीज लाती रहूँगी। आप लोग भी अपनी हॉरर स्टोरीज शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी noshin57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। बहुत से लोगों ने मेरे नए चैनल को भी ज्वाइन किया है, रात की कहानियाँ। वहाँ पर भी मैं खौफनाक कहानियों वाले दिन ही रात 10 बजे स्टोरी अपलोड करती हूँ। उसको ज़रूर विजिट किया करें और ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वहाँ पर भी आप लोगों को बहुत खौफनाक
سٹوریز سننے کو ملیں گی جنہیں آپ لوگ بہت زیادہ پسند کریں گے۔ اپنا فیڈ بیک اس چینل پر بھی مجھے دیں۔ جن لوگوں نے اس چینل کو سبسکرائب کیا ہے تھینک یو سو مچ، اور جن لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا وہ کمیونٹی ٹیب میں جا کر میرے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، کیونکہ وہاں پر بھی دل دہلا دینے والی خوفناک کہانیاں ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، اپنی ڈھیروں دعا میں مجھے، میری فیملی، میرے پورے پاکستان کو یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار لسننگ مائی اسٹوریز، اسٹے ٹیون، اللہ حافظ۔